امام مسلم انمت کتاب امام احمد انمت مسند اسمن امام ابو داؤد ترمذی ابن خزیمہ انمت پنین کتاب انمت یہ حدیث کہ فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بشی امید تھاوان کہ اللہ تعالی بنائے عرف اکس دوس پتمس وحریس تو ان ولس وحریس تم گنہن ہند کفار باعث اگر اتھ من روز زندہ اور یم سات ذکر کرک واحتسب علی اللہ وصیام یوم عاشورا عاشور کس دوس روز تھونے میں امید کہ اللہ تعالی کر پتمس وحریس گنہن مسلمانو یم سات اعمالو سی گنہن کفار اسو بوزان کہ امس گنہ مٹان مگر اخ اصولی تو بنیادی قید تھو یاد تم گنہ آسان یم سگیر من دخ قبر خطر توب کر لازم. مسلمانو یم حرمت ول ٹور رات یمن کرزو احترام یہن زنجو حرمت اور یمن من خون ریزی جائز یمن من گالی گلوچ جائز یمن من قتل و غارت جائز یمن من آخر سن عزت پامال کرن جائز یمن من مالک مال بدل طریقہ سن ہڑپ کرن یا کن عزت پامال کرن بلکہ کھا تم کر جائز بلکہ تمہ زیادہ حرمت یمن رتن من بڑی مز چونکہ ونکس محرم کن ابتدائی دہن من ونکس محرم کن ابتدائی دہن اس پزل معلوم کریں اما یت رتس خصوصیت سان یت کیا فضل یت رتس کیا تاریخی پس منظر اور اکس مسلمانس کیا دین تقاض سہ کت کن ہم رت حرمت بحال کر اور سہ کت کن ہم رت کو ردو اعمالو سی فیضیاب سپد تیل بوجھو مسلمان مختصر تاز یہ وقت تیز خصوصی طور جمعہ کی خطبہ یہ جلدی گسان ختم یم ساتن محرم کس رتس متعلق غور کر کہ ربن کسا عظمت فضیلت بجر تھزر کور یت رتس تو یہ ساروی کھت بڑ خوبی کہ اس رت محرم یہ اشہر الحرم ثورو رتن مز یہ گڈچ فضیلت یہ حرمت والو ثورو رتن مز آخر دوم فضیلت یت اور مے آیت اخ آیت اخ حدیث تہ برکن تمو دشو ثابت گسان کہ محرم رت حرمت والو رتن مز لہذا مے نو دلیل ان ضرورت کی دوم اس بڑ خصوصیت یت رتس یہ گڈنک سہ رت یت دینس مز آو شہر اللہ ناو تھو یت آو نت ناو شہر اللہ فرمو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم افضل الصیام صیام رمضان افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم رمضان پتن یم روز ساروی کھت افضل تم اللہ تعالیٰ سندس رتس یت ناو المحرم تم روز ساروی کھت افضل گو یت حدیث من تھو رسول ہاشمی صلی اللہ علیہ وسلم محرم کس رتس اللہ تعالیٰ سند رت ناؤ دو چیزوں موجود بناو ات اللہ تعالیٰ سند رت قرار دن نمبر یہ امچ فضیلت یہ امیک شرف یہ امچ عظمت یہ اخ وجہ اللہ تعالیٰ ہس گنتن نسبت کرنے یت رتس اور دوم وجہ کہ یت رتس حرمت اور اشہر الحرمس من رب کائنات یہ پانے تھومت گو تحریم تم سان تحلیل کنسی کرنک اجازت مکھک زن ون تز تو یم وری سفر محرمس مز محرم تھو سفرس مز مگر یہ تمہن اجازت یہ تمہن اجازت کھین یہ وجہ کہ اللہ تعالیٰ دو یت شہر اللہ المحرم یہ اللہ تعالیٰ سن حرمت وول رت حرام کردہ رت تریم فضیلت تریم فضیلت یت رتس یہ کہ یت رتس من رمضان پتہ نفلی روزن ساروی کھت زیادہ فضیلت نفلی روزن ساروی کھت زیادہ فضیلت افضل سیام بعد شہر اللہ المحرم
الذي تدعونه تدعونه المحرم اور سوريم فضیلت چھ کہ یت ریتس من چھ عاشورا یوم عاشورا عاشورا چھ ونان دہمس محرمس یت منزن اللہ تعالی موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل اللہ تعالی سندس قومس دس نجات موسیٰ علیہ السلام دس نجات فرعون شر نش قال ابن عباس رضی اللہ عنہ قدیم النبی صلی اللہ علیہ وسلم المدینہ حضرت ابو ابن عباس فرماون کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف فرعال یہود تصوم یوم عاشورا اتی وچھ یہود عاشورا کے دوہن روز تھا فقال ما هذا فرمائش کم روز گئے یہ کیا دلیل قالوا هذا یوم صالح تمام ولی حشاق نیت رد دو هذا یوم نج اللہ بنی اسرائیل من عدوهم فسامه موسیٰ یہ سدہ تاریخی دو یتمز اللہ تعالی بنی اسرائیل نجات فرعون شر نشن پت تھائے موسیٰ علیہ السلام امہ دہن روز تشکر یوم تشکر بلے تھائے تمو ادوس مز روز اور رسول ہاشم صلی اللہ علیہ وسلم ام ساتن بوز کہ مین بو حضرت موسیٰ علیہ السلام تھائے ام دہ روز فرمو فانا احق بموسیٰ منکم یہودیو بچھس چاہ تو ہن کھت زیادہ موسیٰ اس قریب موسیٰ سن حق تھاوان فسامہ وعمر بسیامہ امام بخاری مسلم انمد رسول ہاشمی صلی اللہ علیہ وسلم داری پان روز دہمی محرم عاشور کی دو ہن اور امیق دیتو حکم امیق دیتو حکم یم چھ چور پانچ فضیلت چھ یم عاشور کی دو ہن چونکہ عاشورا چھ یت محرم عاشور کس اکیس دو ہن روز تھاونے سن چھ رب کائنات پتمس وریس ساری گناہ مٹاون پتمس گناہ چھ پتمس وری چھ گناہ مٹاون اتھ کن فرمو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صیام یوم عرفہ احتسب علی اللہ ان یکفر سنہ الذی قبلہ وسنہ الذی بعدہ وصیام یوم عاشورا احتسب علی اللہ ان یکفر سنہ الذی قبلہ امام مسلم انمد کتاب امام احمد انمد مسند اسمن امام ابو داؤد ترمذی ابن خزیمہ انمد پنین کتاب انمد یہ حدیث کہ فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بچی امید تھاوان کہ اللہ تعالیٰ بنائے عرفہ کس دوس پتمس وریس تو ان ولس ورس تمہ گنہن ہند کفار باعث اگر اتھ من روز زندہ اور یم سات ذکر کرک واحتسب علی اللہ وصیام یوم عاشورا عاشور کس دوس روز تھاونے میں امید کہ اللہ تعالیٰ کر پتمس ورس گنہن مسلمانو یم سات اعمالو سی گنہن کفار اسو بوزان کہ امہ گناہ مٹان مگر اخ اصولی تو بنیادی قید تھو یاد تم گناہ آسان یم سگر مزہ قبر خطر توب کر سیام یوم عاشورا تر روزن ہند طریقہ اخ امی دہن روز تھو اور تھائے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گنک دہن عاشورا اور گڈنتھی ات پہ زبردست زور دان نسا دہ تاریخ تھو دہ عاشورا تھو روز مگر یم سات رمضان فرضیت آئی تو یم گئی منسوخ امہ پہ آو اجازت دون روز سہس یہ ترا سہ تر حضرت ابن عباس روایت یت مز یہ ذکر کہ یم سات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ات دہس روز تھائے صحاب گنار یہ سہ یت یہود تو نسانا تعظیم کر تم تمے دہ روز تھان تھی امے دہ اور دینی اسلام اخ قانون مخالفت اہل کتاب من مقاصد شریعہ شریعت اسلام کے مقاصد تو خوبی مزہ اچھے یہودن تو نصارن مخالفت کرنک حکم آمد دن امی موجب یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بوز کہ یہود و نصارا چھ تعظیم کران فرموک لئن بقیتو الی قابل لعصو من تاسع اگر بہ نو ہی تائ رودس بہ تھو تیل نو تاریخ تہ روز اور صحابہ نے حکم دے تھی تھو نئی میں اس کے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ روایت کران گو اچھ تر درج
آشرُکین روزن تہ درجہ یا امے او دہن جواز حرج چھ کی مگر افضل چھ نیمی دہمی اور تمہ کھت افضل چھ ممباب احتیاط کر ابن حجر وغیرہ فرمان ممکن چھ تندر وچھنس مز مائس فرق گمز احتیاط تقاض چھ نیمی دہمی تہ کہمی تہ نیمی تہ دہمی تہ کہمی تہ یا چھ صورت اگر دہمی طور روز تھو گڈنک اہ دہ رلاؤن یا کہم تاریخ رلاؤن تاکہ یہ گھس مخالفت مسلمانوں یہ فضیلت یہ عظمت یہ بجر یہ شرف یا دہس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانس تام صحابہ ہند زمانس تام